أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum everyone, we are student of class 7. We are here to share something about the history of Quetta. I am Lakin Khan. I am Azhar Shah. I am Mirzashid Chaman. Presentation given by Ms. Farah Ahmed. وقت کی حکمرانی سے کچھ بھی تو باہر نہیں. ماضی، حال اور مستقبل کے وقت کے دربار میں کیا اوقات. وقت کو کوئی شوق ہے تو صرف مصوری کا. خلا سے نظر آنے والی دیوار چین ہو یا اسراروں میں لپتے احرام مصر، وسطی امریکہ کی مایا تہذیب ہو کہ سندھو دریا سے پیدا ہونے والے جو یہ سب صدیوں کی کیمروس میں ریکارڈ ہیں. مکلی کی سطح مرتضیٰ کے پر 12 مربع کلومیٹر پر 600 برس سے پیچھے کینورس کو دیکھیں. وقت نے اس کینورس پر دنیا کی سب سے بڑی پینٹنگ بنائی ہے. اس میں کم از کم ایک ملین کردار اور ہزاروں کہانیاں بند ہیں. مکلی خود ایک تہذیب ہے جہاں پر بادشاہ بھی دفن ہیں تو یہاں پر فقیر بھی ہیں، یہاں پر درویش بھی ہیں تو یہاں پر عاشق بھی ہیں. تو میں سوچتا ہوں کہ یہ کوئی ایسی داستان ہے جہاں پر آپ کو بہت سی کہانیاں ملیں گی. کسی شاعر نے کہا ہے مکلی کے حوالے سے، اڑی ماٹھ مکلی چہی ڈے چہی ڈے، اے مکلی کی خاموشی بتا دو ہمیں کہ اسا تمہیں کتنیوں کہانیوں لکھائیں واحد، کہ ہم نے تمہیں کتنی کہانیاں چھپائیں. مکلی ایک ایسی جگہ ہے جس نے دنیا بھر میں اپنی ایک الگ سے ہی پہچان بنا رکھی ہے، کیونکہ مکلی میں دنیا کے بڑے سے بڑے بادشاہوں کے ساتھ وقت کے عظیم سرداروں کے مقبرے بھی موجود ہیں. مکلی کا یہ قبرستان ایک ایسا قبرستان ہے جو کبھی بھی ویران نہیں لگتا. کبھی یہاں مکلی کے رہواسی لوگ گھومنے کے لیے آتے رہتے ہیں، تو کبھی اسکول، کالج اور یونیورسٹیز کے طالب علم اپنے علم میں اضافہ پانے کے لیے مکلی کو وزٹ کرتے ہیں، تو کبھی فورن کنٹریز کے لوگ یہاں پر وزٹ کرنے آتے ہیں. مکلی کے قبرستان کا ایک الگ ہی منظر ہے، کیونکہ یہاں پہ نظر آنے والا ہر ایک مقبرہ جو کہ پتھروں کی مدد سے ہی بنا ہوا ہے، اور یہ اس پر کی ہوئی ڈیزائننگ جو کہ مشینریز کی مدد کے ذریعے نہیں بلکہ ہاتھوں سے ہی کی گئی ہے، اسی کی وجہ سے آج بلکہ ابھی تک یا اور آئندہ تک ہر ایک آنے والے شخص کے منہ سے واہ واہ کے الفاظ نکلتے ہی رہتے ہیں جب وہ قدرت کے اس نظارے کو دیکھتا ہے.
हर पत्थर देख के यूं लगता है कि गोया किसी और सैयारे से अहले हुनर की फौज उतरी हो, और इसने इन पत्थरों को मुलायम करके इनमें जिंदगी फूंक दी हो। मकली की अजमत का राज इसकी सख्त जानी में है, मौसमों की कभी कमी नहीं आई। इंसानी लालच ने इसका जेवर नोचने की हर हर कोशिश की। इस तारी की बस्ती का पहला मकीन एक फकीर है जिसका नाम शेख अहमद जमाली है, कि जिसकी मस्जिद खानकोबाद में आने वालों के लिए मकनातीस बन गई। यहाँ का दूसरा मुस्तकबिल जयाशी एक आशिक जाम तमाची है जिसने वकूल शाह लतीफ किंजर की एक खाकी बिचरी को नूरी मलका बना दिया, और दोनों की मौत भी उन्हें अलग ना कर सकी। आप अगर सिंध के पिछले 26 बरस के बारे में कुछ ना जानते हैं तब भी आप भला झिझक जाएंगे। समा अरोड़ा गलोड़ा दौर का सिद्ध आप पर तौल की खुलता चला जाएगा। आप मकली छोड़ देंगे पर मकली आपके साथ जाएगा। यहाँ पर आपको उर्वो फजल का दिल दादा खुसरू खान जुरखस भी मिलेगा, जिसने फिजाए आमवा के 20वें मंसूबे बआए तकबीर तक पहुँचाए। यहाँ जालिम बादशाह ताकीदेल भी मौजूद हैं, जिसकी खसूसन इकतदार खूनी रिश्ते चाट गई, और यहाँ जानी बे उर्फ जानी बाबा और जिगर अरहून भी मौजूद हैं। और दूसरी जानिब ईसा खान तुरखान कौम का शानदार खामोश महल भी गवाही दे रहा है। ये सब खवानी है। यहाँ जाम निज़ामुद्दीन कौम जैसा इल्म व आवाम दोस्त हुक्मरान भी है, जिसने लगातार 48 साल सिंध को आज़ाद करवाया। सिंध आज तक जाम निज़ामुद्दीन को याद करती है। यहाँ आपकी मुलाकात मुबारक खान से भी हो सकती है, जो जब तक जिंदा रहा बेरोनियों से महफूज रहा। जब शहीद हुआ, जब उसकी शहादत हुई तो दुनिया दरिया खान से अपने दिल में बसा लिया।
اکلی خاموش قبروں کی زبانی دی، مقامی اور وسطی ایشیائی غمگان اور مارول یہ مانتے تھوڑا ہیں کہ تاریخ کی صفات پر ہنر مند ہاتھوں کے آٹوگراف بھی لیے گئے ہیں، جن کی تعریف میں ماں سوائے وا دل کے کچھ نہیں نکلتا۔ مکلی ایک ایسی جگہ ہے جہاں کے رہنے والوں کی نس نس میں ہنر ہی سمایا ہے، اور اس ہنر ہی کی وجہ سے آج دنیا بھر میں مکلی نے اپنی ہی خود کی شہرت حاصل کی ہے۔ پچھلے ایک برس کے دوران مقبروں کی دیواروں پر لکھے گئے نعرے صاف کر دیے گئے۔ ماحولیاتی تبدیلیوں کے مشاہدے کے لیے 3 موسمیاتی اسٹیشن نصب کیے گئے۔ صفائی کا عمومی نظام بھی بہتر ہوا ہے۔ مکلی کے احاطے میں غیر ضروری انسانی مداخلت روکنے کے لیے واچ اینڈ واگ کے عملے میں بھی اضافہ ہو گیا ہے۔ گائیڈڈ ٹور کی فروخت کے لیے پہلی بار 3 شٹل بسیں بنوائی گئیں۔ احاطے کے اندر ایک میوزیم بن رہا ہے، مستقبل میں اس کے منتقل سووینیر شاپ بھی ہوگی۔ مکلی کو ایک بڑا چیلنج غیر قانونی تعمیرات اور تجاوزات کی شکل میں درخیز ہے۔ مکلی کے احاطے میں قائم 269 گھروں اور دکانوں کو منتقل کرنے کے لیے سندھ ریونیو بورڈ نے 15 ایکڑ زمین مختص کی ہے، لیکن اس سے بھی بڑا مسئلہ سرکاری اداروں اور با اثر لوگوں سے زمین چھڑانا ہے۔ مکلی میں دنیا کا سب سے بڑا قبرستان واقعہ ہے۔ مکلی کی خاص بات اور بھی ہے، یہاں پر جتنے بھی مزارے ہیں وہ صدیوں سال پرانے ہیں۔ مکلی ایک ایسی جگہ ہے جو ایک تاریخی جگہ، تاریخی قبرستان ہونے کے ساتھ ہی ساتھ یہاں کے رہنے والے خواتین اور مرد کے ہنر ہی کی وجہ سے مشہور ہے۔ یہاں کے خواتین اور مرد میں اللہ تعالیٰ کی طرف سے ایک ایسی طاقت بخشی گئی ہے جو انہیں یہ احساس نہیں دلاتی کہ ہماری منزل کہاں ہے اور ہمیں کہاں پہنچنا ہے، کیونکہ آخر میں یہیں بھی تو ایک کہنا ہے کہ محنت سے ہی کامیابی ملتی ہے۔ مکلی دنیا کی تاریخی جگہوں میں سے ایک وہ جگہ ہے جس کی لوگ چاہے کتنی بھی ڈاکیومنٹریز بنا لیں مگر مکلی کے بارے میں معلومات کبھی بھی پوری نہیں ہونے والی، کیونکہ مکلی کے ہر ایک پتھر کی اپنی تاریخ ہے، اور مکلی میں بے شمار بادشاہوں کے ساتھ بے شمار اولیاء اللہ بھی مبعوث ہیں، جن میں حضرت مقدوم محمد ہاشم چھٹوی اور بھی بے شمار اولیاء کرام مبعوث ہیں۔ اسی وجہ سے مکلی کو اولیاء اللہ کی بستی بھی کہا جاتا ہے۔ ہمیں امید ہے کہ آپ کو ہماری ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ہوپ یو لائک دس۔